السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلامی معلومات میں آج کا سوال، قیامت کے دن جو فرشتہ زمین کو لپیٹے گا اس کا نام کیا ہے؟ جواب، حضرت ریافیل علیہ السلام۔ اسلامی معلومات میں دوسرا سوال ہے، مسجد بیت المکرم کس ملک میں ہے؟ جواب، بنگلہ دیش میں۔ اسلامی معلومات میں تیسرا سوال ہے، خانہ کعبہ کا نقشہ کس نے تیار کیا؟ تو جواب ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تیار کیا۔ اسلامی معلومات میں چوتھا سوال ہے، مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ کس پیغمبر کے پاس تھا؟ جواب ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اسلامی معلومات میں پانچواں سوال ہے، وہ کون سی ہستی ہے جن کی روح اسرائیل فرشتے نے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کامل سے نکال لی؟ جواب ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسلامی معلومات میں چھٹا سوال ہے، اسلامی سال کتنے دن کا ہوتا ہے؟ جواب ہے، 354 دن 8 گھنٹے کا۔ حضرت علی کو کس نے شہید کیا؟ تو جواب ہے، عبد الرحمن، جو ابن بلہم کے نام سے مشہور تھا۔ اسلامی معلومات میں آٹھواں سوال ہے، مسجد بیت المکرم کس ملک میں ہے؟ تو جواب ہے، بنگلہ دیش میں۔ اسلامی معلومات میں نواں سوال ہے، وہ کون سی قوم ہے جس کو اللہ نے قرآن مجید میں سب سے زیادہ نافرمان قرار دیا ہے؟ تو جواب ہے، قوم بنی اسرائیل۔ اسلامی معلومات میں دسواں سوال ہے، کتنے پیغمبر آسمان پر زندہ اٹھائے گئے؟ تو جواب ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت الیاس، حضرت ادریس، یعنی تین پیغمبر اٹھائے گئے تھے زندہ۔